बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की दाद से उम्मीद है आप बखैर व आफियत होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल अल खादिम पर आपका इस्तकबाल है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप इसी वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। अगर आप पहली बार इस चैनल पर हैं तो आप सब्सक्राइब करें और अपने साथियों में शेयर करें। तो आज की हमारी तकरीर का उन्वान है इस्तक़बाल मुस्तफ़ा। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा पहुँचे। वहाँ पहुँचने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तक़बाल हुआ। लोग वो कई दिनों से आपका इंतज़ार कर रहे थे। बेहतर ये है कि इस्तक़बाल मुस्तफ़ा पेश करने से पहले जो आपका सबब बना मदीनतुल मुनव्वरा जाने का, वो आपके सामने पेश किया जाए। होता ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख्वाब दिखाई देता है और ख्वाब के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत की जगह बतलाई जाती है, लेकिन तयीन के साथ उसमें ये नहीं कहा जाता कि आप फ़ला शहर या फ़ला गाँव आप हिजरत करने वाले हैं। सिर्फ़ उसकी जो सिफ़ात हैं वही ख्वाब के अंदर आपको बतलाई जाती है। नबूवत की 11वें साल होता ये है कि ये सिर्फ़ से कुछ लोग हज करने के लिए मक्कतुल मुकर्रमा आते हैं। एक घाटी के अंदर वो बातचीत कर रहे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी आवाज़ सुनाई देती है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मौसम हज या फिर बाज़ार वगैरह कहीं पर भी दावत हक़ पहुँचाया करते थे। जब उनकी आवाज़ सुनाई दी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप उनके पास चले गए और जाकर उनके सामने आपने हक़ पेश किया और आपने इस्लाम की तारीफ़ उनके सामने की और वो लोग मुसलमान हुए। मुसलमान होने के बाद ये लोग अपने इलाके में चले गए और जाने के बाद वहाँ इन लोगों ने दावत शुरू की और फिर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें इन लोगों ने सुन रखी थी उनके सामने इन लोगों ने पेश की। तो उसके बाद वाले साल ये लोग अपने साथ 6 और लोग लेकर आए और आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की। इसको बैत अक़बा ऊला कहते हैं। जब ये वापस यसरिब जाने लगे, यसरिब ये मदीनतुल मुनव्वरा का पुराना नाम है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरिब पहुँचने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत पर इसका नाम मदीनतुल मुनव्वरा रखा गया। इसी को शॉर्ट में मदीना कहा जाता है। जब ये लोग वापस होने लगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक सिखाने के लिए मुसाब बिन उमैर और अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा 2 सहाबी को उनके साथ कर दिया। ये लोग वहाँ जाने के बाद आपने मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर खूब दावत दी और कुरान लोगों को सिखाया और फिर इस्लाम पेश किया। कबाइल मुसलमान हुए, बहुत लोग मुसलमान हुए। तो उसके बाद वाले साल यानी नबूवत के 13वें साल हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़ियादत में मदीनतुल मुनव्वरा से 75 लोगों का काफ़िला वो मक्कतुल मुकर्रमा आता है। वो आता ही नहीं, वो हज ही करने के लिए नहीं आता, बल्कि एक दरख्वास्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करने के लिए आता है। और दरख्वास्त ये होती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा छोड़कर हमारे दयाल मदीनतुल मुनव्वरा आए और आप यहीं पर हमेशा के लिए क़याम करें। ये दरख्वास्त लेकर वो आते हैं। जब ये दरख्वास्त वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मंजूर करते हैं। तो एक तरफ से एक सहाबी ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह कहीं ऐसा न हो कि कुछ दिनों तक आप मदीना रहें, फिर यहाँ से आप हमेशा के लिए आपका जो आबाई वतन मक्कतुल मुकर्रमा है आप इसके लिए वापस हो जाएं। तो उनके सवाल पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद तसल्ली देने वाले कलिमात कहे और वो कलिमात ये थे कि आप मेरे हैं, मैं आपका हूँ। जिससे तुम्हारी जंग है उससे मेरी जंग है और जिससे तुम्हारी सुलह है उससे मेरी सुलह है। ये कहकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने वालों को मुतमईन किया। फिर इसके बाद ये लोग चले गए और कुछ दिनों के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आमिर बिन फुहैर और अब्दुल्लाह बिन उरैक़ के साथ मदीनतुल मुनव्वरा का सफ़र किया। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काफ़िले को भूख लगती है तो देखते हैं एक झोपड़ी दिखाई देती है और वहाँ जाकर
ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قافلے والے آپ کے ساتھ شریک رہتے ہیں یہ گوشت اور کھجور کی خریدنے کی فہمائش کرتے ہیں، کچھ نہیں پاتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ ایک بکری پر پڑتی ہے اور ان سے اجازت چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ دودھ دوہنے کی اجازت دے دیں۔ تو جب آپ کو اجازت ملتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دودھ دھوتے ہیں اور پھر خوب سیر ہو کر آپ کے قافلے والے آپ کے ساتھ جو شریک رہتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پیتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ آگے چلے جاتے ہیں، تو اس سے پہلی والی قصہ کے اندر ہم نے واقعہ بیان کیا سراقہ بن مالک، اس سے ملاقات ہوتی ہے اور وہ دکھائی دیتا ہے، پورا واقعہ ہم نے پہلی قصہ کے اندر بیان کیا۔ اسی طرح بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 70 لوگوں کے ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے کے در پہ آتے ہیں، وہی ان کے ذہن کے اندر بات رہتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر قریش کو جب دیں گے تو 100 اونٹ ملیں گے۔ وہ اسی لالچ کے اندر آئے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو سنتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتے، وہ مسلمان ہوتے ہیں۔ وہ اکیلے ہی نہیں بلکہ آپ کا جتنا قافلہ تھا یعنی 70 لوگوں کا وہ بھی مسلمان ہوتا ہے، اور مسلمان ہو کر پھر ہی اپنے قبیلے وہ اسلام کی دعوت دینے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ یہاں سے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے چلے جاتے ہیں اور ادھر مقام ہیرا تک لوگ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے، اور دوپہر تک جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پاتے یہیں پر ٹھہرے رہتے، پھر اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پہلے معلوم تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ آنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے وہ کھڑے ہوئے تھے اور آپ کے انتظار میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بے چین تھے۔ آگے جانے کے بعد ہوتا یہ ہے کہ اسی طرح سے جو ان کا روز کا معمول تھا کہ یہ دوپہر تک کھڑے رہتے، ایک مرتبہ ایک روز ایسا ہی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انتظار میں کھڑے ہوئے تھے کہ یہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پایا نہیں، پھر واپس جانے لگے، تو ایک یہودی کی نگاہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رونق افروز ہونے پر پڑتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مدینہ المنورہ آ رہے ہیں، تو یہ زور سے آواز لگاتا ہے، وہ بول اٹھتا ہے اور وہ کہہ دیتا ہے یا بنی قیلہ ھذا جدکم، اے بنی قبیل، اے بنی قیلہ، تمہارا خوش نصیبی کا جو سامان ہے وہ آج آ پہنچا۔ تو یہ آواز سن کر سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑ پڑتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرتے ہیں، اور مدینہ کے 3 میل کے فاصلے پر ایک آبادی قبا ہے، یہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں نے استقبال کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 14 دن تک یہیں پر رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کلثوم بن حدم کے مکان پر رہے۔ 3 روز کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ سامان دیا تھا، جو امانت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی، اور یہ کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ امانت آپ قریش کو واپس کر کے انہیں لوٹا کر مدینہ آ کر مجھ سے مل لینا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قبا پہنچے تو اسی قبا کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر ملے۔ پھر یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 14 دن تک یہاں پر رہے، اور ایک مسجد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی، جس کا ذکر سورہ توبہ آیت نمبر 108 کے اندر موجود ہے۔ لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَىٰ مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ أَن يَتَطَهَّرُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں مسجد تعمیر کی، یہاں سے جب آپ آگے چلنے لگے تو جمعہ کا وقت ہوا، اور جمعہ کا وقت ہونے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی نماز ادا فرمائی، اور یہیں پر پہلا جمعہ ادا ہوا، اور پہلے جمعے کے اندر 100 لوگ شریک تھے۔ پھر جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے لیے جانے لگے، تو لوگوں نے 2 طرفہ صف بنائی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرنے کے لیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں کا آج جو مقصد تھا وہ پورا ہونے والا تھا، اور ان لوگوں کی جو مراد تھی وہ آج پوری ہونے والی تھی، کہ جس پر وحی کا نزول ہونے والا ہے ہوتا ہے وہ شخص آج ہمارے درمیان آنے والا ہے، اور ہمیشہ کے لیے ہماری اس بستی کو وہ روشن کرنے والا ہے۔ آپ کی ورود مسعود سے آج یہ یثرب مدینہ سے مبدل ہونے والا ہے، مدینہ کے نام سے موسوم ہونے والا ہے، قیامت تک لوگ اس کو مدینہ کے نام سے جانیں گے۔ تو اس شخص کی آمد ہونے والی تھی، اس لیے یہ لوگ انتظار میں تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دکھائی دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے لگے، تو جو بچے تھے وہ یا محمد کے گن گا رہے تھے، سب کے
چہروں پر خوشی تھی اور وہ چہرے وہ خوشی سے بہت ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے. اور جو بچے تھے بعض وہ کہہ رہے تھے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع ایھا المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. یعنی رخصتی کے ٹیلوں سے ایک روشن ستارہ طلوع ہوا ہے. آپ ایک ایسی چیز لے کر آئے ہیں کہ جس کی اطاعت ہم پر واجب ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر پہنچے, لوگوں نے آپ کا استقبال کیا اور وہاں کے لوگ بہت خوش تھے. اس کی بات کیا ہے وہ ساری مناظر ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. آپ تب تک کے لیے ہمارا انتظار کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.